बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, कैसे हो? कैसा मिजाज है आपका? मैं मुश्ताक आफ्ताब। आप यूट्यूब और फेसबुक पे देखते हो। हकीकत तो ये है मेरे अजीज़ दोस्तों, 2-3 दिनों से आप दिल्ली में देखते हो तमाशा कैसा चल रहा है। पुलिस और नौजवान पूत आपस में लड़ रहे हैं। हम सब भारतीय इस वक्त बड़े खुश हैं कि अब धीरे धीरे पूरे भारत इसकी लपेट में आ जाए और मोदी सरकार की छुट्टी हो जाए। चलो, हम मानते हैं कि अब बीजेपी सरकार की छुट्टी होने वाली है। इसके बाद और किसी पार्टी को आना ही है। लेकिन इससे पहले आप लोगों को ये देखना पड़ेगा, कहीं इसमें गैरों का हाथ शामिल तो नहीं। जो इस वक्त काकरोच पार्टी लंगूठा कस के मैदान में उतर गई, उसका बनाने वाला दीप के यूएसए में इतने सालों तक क्या कर रहा था? वो तो असल में केजरीवाल के पार्टी में मीडिया सेल चला रहा था, और बाद में वो ये ओहदा छोड़कर क्यों इतने साल यूएसए में रहा? वहाँ क्या काम करता था और किस वजह से गया? दरअसल उसको यूएसए भेजा गया ताकि वो बीजेपी और नरेंद्र मोदी के खिलाफ उगल कर जहर यूएसए को भारत और भारतीय बीजेपी पार्टी के लिए नुकसान पहुंचाने, और बराबर वही हुआ। इसके पीछे सीआईए, आईएसआई, चाइना, बांग्लादेश, नेपाल वगैरह वगैरह का हाथ लगता है। और इससे पहले भी भारत में रजीम चेंज करने की कोशिश किसानों के द्वारा की गई, लेकिन उसको नाकाम बना दिया गया। लेकिन आज की रजीम चेंज सिर्फ बीजेपी को हुकूमत से हटाना ही नहीं, बल्कि रजीम चेंज का असली मतलब भारत को टुकड़े टुकड़े करना है, जिसके लिए आलमी सतह पर तैयारी की जा रही है और जो हमें आज मैदान में साफ नज़र आ रहा है। रही बात अब बच्चों के मुस्तकबिल की, पूरा भारत उन बच्चों के साथ है और खड़े हैं। जिसने भी बच्चों के साथ खिलवाड़ किया, उनको माफ़ नहीं करना चाहिए और न किया जाए। ये बज़ाहिर खुद नरेंद्र मोदी जी ने भी कह दिया कि उनके खिलाफ फास्ट ट्रैक अदालत बन गई है और जो मुजरिम है उनको कैफरी किरदार तक पहुंचाया जाए। रही बात अब धर्मेंद्र प्रधान की, उसको इस्तीफ़ा ज़रूरी देना चाहिए और सरकार को भी इससे इस्तीफ़ा लेना ही पड़ेगा। मगर इसमें भी बहुत बड़ी दिक्कत अब हकीकतन वाज़ह हो रही है। परसों ये बच्चे लोग धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफ़ा ही तक महदूद थे, लेकिन आज हमारे इस नए पौध ने किसके कहने पर अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी भी इस्तीफ़ा दे देंगे, वो इस्तीफ़ा तलब करने के कहा हैं। किसके कहने पर आज ये ऐसी भी फरमाइश करते हैं, गोया कि कल ये लोग राष्ट्रपति और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या आर्मी चीफ को भी इस्तीफ़ा मांगेंगे। गोया कि इससे साफ जाहिर होता है कि इनके पीछे बड़े बड़े हाथ जो इन बच्चों के सर पर है, वरना बच्चों को क्या मालूम है कि किससे इस्तीफ़ा मांगा जाए। अपना हिस्सा डालने के लिए कल राहुल गांधी भी आ गया। इसके बाद अखिलेश यादव, केजरीवाल वगैरह वगैरह भी हिस्सा डालने के लिए पहुंच गए। इधर मैं राहुल गांधी जी को याद दिलाना चाहता हूं, अगर
آپ کو اتنی ہی ملک کے بچوں کی فکر ہے، اس وقت آپ لوگوں نے جموں کشمیر کے بارے میں کیوں نہ سوچا جب 1999 میں متحدہ محاذ نے الیکشن جیت لیا اور آپ کے والد راجیو گاندھی صاحب نے نیشنل کانفرنس کا اعلان کروایا اور کانگریس پارٹی نے ان پڑھے لکھے جوانوں کو بندوق اٹھانے پر مجبور کیا جنہوں نے کبھی چاقو تک نہ اٹھایا۔ آپ کے کانگریس کی بدولت جموں کشمیر میں 4.5 لاکھ بے گناہ اس وقت تک مارے جا چکے ہیں اور مر بھی جا رہے ہیں۔ یہ کس کے ذمہ داری ہے؟ یہ کس نے کروایا؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ بہرحال گویا کہ ایک معمولی بات نیٹ کے پرچے پر یہ لوگ پورے ملک کو داؤ پر لگانا چاہتے ہیں اور بلی کا بکرا انہیں بچوں کو بنانا چاہتے ہیں۔ بی جے پی سرکار کو گرانے میں اس حد تک جانا ملک کے طول عرض میں امن امان کو بگاڑنے کے لیے ایسی راستہ اختیار کرنا کسی مہذب اور وطن پرست انسان کے لیے شایع نشان نہیں ہے۔ یہ سراسر وطن اور ملک دشمنی ہے۔ بچوں کو پورے ملک میں اکٹھا کرنا وہ جوان خون ہے، کچھ بھی کریں گے۔ اسی چیز کا فائدہ اس وقت یہ ہمارے سیاستدان اٹھا رہے ہیں تاکہ جب امن امان کی بگڑتی صورتحال میں فوج کو بلایا جائے اور وہ بچوں پر گولیاں برسائیں اور پورے ملک میں افراتفری پھیل جائے، یہ بی جے پی کو راستے سے ہٹایا جائے۔ یہ بہت بڑا خطرناک معاملہ ہے جو شاید درپیش آ جائے گا یا نہ آ جائے گا۔ تو یہ ایک بڑی صورتحال ہے، یہ ایک فتنہ اپنے بھارت میں پھیلنے کا بہت اندیشہ ہے۔ یہاں پر میں بی جے پی لیڈران سے بھی مخاطب ہوں، اگر آپ لوگوں نے وقت پر غلطی نہ کی ہوتی، کٹر پنتھی کو آپ نے جگہ نہ دی ہوتی تو آج ایسا دن بھارت کو نہیں دیکھنا پڑے گا اور آپ کو اتنی حد تک پریشانی نوبت نہیں آتی۔ لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ بی جے پی کے غلطیوں کی وجہ سے ہم پورے بھارت کو داؤ پر لگا دیں گے اور بھارت کو ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہوئے ہم دیکھیں گے اور ہم اپنے دشمنوں کے صفوں میں شامل ہو جائیں گے۔ اور جس طرح کی تیاری کی جا رہی ہے، صاف دکھائی دیتا ہے کہ بھارت کا مستقبل اچھا اور خوشگوار نہیں ہے۔ اس کے پیچھے دشمن گدھوں کی طرح پڑے ہیں اور ہمارے سیاستدان انہی کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں، انہی کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں۔ آج کی اس صورتحال، اس ڈرامے میں بی جے پی کا بچنا چاہے بچ جائے گا چاہے نہ بچ پائے گا، لیکن بی جے پی کو مٹاتے کہیں ایسا نہ ہو کہ بھارت روس کی طرح ٹکڑوں میں بٹ جائے۔ ہمیں خود دیکھنا پڑے گا کہ ہم کس حد تک گر گئے ہیں اور کس مقام پہ آج کھڑے ہیں۔ آخر میں ہم یہیں ان بچوں سے گزارش کرتے ہیں، آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ ایم اے ہو، پی ایچ ڈی ہو، بی اے ہو، پوسٹ گریجویٹ ہو، میٹرک سے اوپر ہو، آپ کو بھی سوچنا پڑے گا کہ آپ کس کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہو اور آپ کس کے کہنے پہ اچھل رہے ہو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا بھارت آپ کے ہاتھوں سے نکل جائے اور بعد میں نہ ہم گھر کے رہیں گے نہ گاٹھ کے رہیں۔ اور ان سیاستدانوں کو بھی جو کرسی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں بی جے پی کو گرانے میں، بی جے پی گرے یا نہ گرے وہ دوسری بات ہے، لیکن
بی جے پی کو گراتے کہیں ایسا نہ ہو کہ بھارت گر جائے گا، ایسا لگتا ہے۔ اور ہم ان بچوں سے آخر پر یہی گزارش کرتے ہیں کہ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اس دیش کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے۔ مشتاق آفتاب کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔